فلموں میں مختلف رولز کرنا آسان نہیں ہوتا. مگر میری مدد کے لیے بہت سارے بھروسہ مند لوگ ہوتے ہیں. لیکن جب لائف کا رول نبھانا ہو تو اپنے مجھ پہ بھروسہ کرتے ہیں. شان دیکھو کتنا پریٹی ڈریس ہے نا. جیسے ایک شوہر کا رول, ایک باپ کا رول. پاپا انٹرنیٹ نہیں چل رہا, گیم بند ہو گئی. اوکے تم اپنا دودھ پیو. ایک بیٹے کا رول. بیٹا وہ یتیم خانے کے احتیاط کے لیے کچھ پیسے چاہیے تھے. ٹھیک ہے جی. بس ایک انسان کا رول. گھر بات کرنی ہے, بیلنس ہی ختم ہو گیا. چلیں مگر پاکستان کی سب سے بھروسہ مند سروس ایزی پیسہ نے میرے لیے مختلف رولز کو نبھانا آسان کر دیا. جب سے میں نے اپنا مفت ایزی پیسہ اکاؤنٹ کھولا, ضرورت پڑتے ہی اپنا موبائل اٹھایا, پیسے بھیجے یا وصول کیے. پاکستان کی کسی بھی یوٹیلیٹی کمپنی کا بل جمع کروایا, تمہارا انٹرنیٹ چلا دیا, گھر جاتے جتنی گیمز کھیلنی ہے کھیل لینا. اوکے انٹرنیٹ پر آسانی سے خریداری کی اور اپنے یا کسی بھی نیٹ ورک پر فوراً ایزی لوڈ کروایا, گھر فون کر لینا. یعنی کل تک جو کام مشکل تھے آج وہ کام ایزی پیسہ نے آسان کر دیا. تو آپ بھی آج ہی اپنا مفت ایزی پیسہ اکاؤنٹ کھلوانے کے لیے *345*3737# ملائیں اور لیں اپنی لائف کے رول کا فل کنٹرول اپنے ہاتھ میں. ایزی پیسہ بدلے زندگی آسانی سے.